ایکسپیکٹیشن تھاون اگر کانہہ لکٹ ویکتی آسہِ کمزور ویکتی آسہِ ساروی کھوتہٕ کمزور انسان سی ایم کرسی پیٹھ بِہِتھ ییٚتیُک پریزڈنٹ وٕچھو تُہۍ یُس اوترے بنومُت حال بِچار ییٚمِس نۄقصان چھُ ووتمُت افسر آسہِ أسۍ چھِ کُنی ٹیٖم ساروی کھۄتہٕ ژوٚر چلہِ محمد اکبر لون کُنُے زوٚن اوس مجیٖد صٲب کُنُے زوٚن پکان ٲسۍ وار وار محمد یوسف کانسچُونسی پریزڈنٹ سپورٹ چھِ کران بوٚڑ چیٖز کہِ پارٹی بَنہِ صُبحس یَتھ پارٹی اوترٕ ٲسۍ وَنان بی جے دَپان ٲسۍ کہِ بی جے کینٛہہ سِکیٖم چھِ آمژٕ تِم یِیِو تِم تُلِو بہٕ چھُس پَنٕنٮ۪ن یِمن وٕنکیٚس یِمن جنرل سیکرٹری مہرا صٲبَس ییٚمِس محمد یوسف صٲبَس یا شہزاد صٲبَس یا یَتَس چھِ اَسہِ یِم دُشمن ہاری جیٖت تُمہاری بھارتیا جنتا پارٹی بھارتیا جنتا پارٹی اہد نمبر کٔرزیو تُہۍ کۄلیکٹ سارنٕے یُس تہِ سٲنۍ یہِ ٹیٖم چھُ ییٚتٮ۪تھ اِنکَم نمبر لیلو اَسہِ چھِ یَتھ منٛز چھِ شیخ کوٚمِٹی اَسہِ وٕنکیٚس یِوان یِمن چھُ وٕنکیٚس موہرم اَسہِ چلان بہٕ چھُس یَتھ ٹیٖم کران لڑٲے نہ چھِنہٕ پانہٕ ؤنۍ تھاوٕنۍ سٲنۍ لڑٲے چھِ یاسِریٖشَس سۭتۍ سٲنۍ لڑٲے چھِ محمد اکبر لونَس سۭتۍ سٲنۍ لڑٲے چھِ امتیاز پیَس سۭتۍ سٲنۍ لڑٲے چھِ عثمان مجیٖدَس سۭتۍ سٲنۍ لڑٲے چھِ اپوزِشنَس سۭتۍ مجھے فسٹ میٹنگ تھا الحمدللہ تو میں جب سے میں نے چارج سنبھالا ہے تو مجھے دو تین دن ہو گئے چونکہ میں ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ کا ڈسٹرکٹ پرزیڈنٹ بن گیا تو آنے والے ٹائم میں انشاءاللہ ہم ہر جگہ جائیں گے اور آج مجھے فرسٹ میٹنگ تھا اور فرسٹ جوائننگ مجھے تھا اس ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ میں آج ہم نے آغاز کیا ہے ہماری ٹیم نے جو ہماری ٹیم اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر ہمارا خان صاحب ہے ہم مہرا صاحب ہے عبدالرحمٰن یہ منظور احمد جنرل سیکرٹری ہے محمد یوسف صاحب ہے شہزاد صاحب ہے ہماری جو ٹیم اس وقت ہے ہم نے اسٹارٹ کیا ہے جو سونواری کی ٹیم ہے اب ہم بانڈی پورہ جائیں گے اب ہم ہر ٹائم ہر وقت سب ایریاؤں میں جائیں گے آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج تقریباً ہم نے جو اچھے ورکر یہاں پر تھے بلال صاحب تھا یہاں پر ہمارا جو سرپنچ صاحب تھا اس نے آج جوائن کیا یہاں پر بہت لوگوں نے آج بہت اچھے یوتھ نے آج یہاں پر کاری کرتوں نے آج یہاں پر جوائن کیا تو پہلی میٹنگ تھی ہماری انشاءاللہ آج سے ہم آغاز کریں گے یہ آغاز تب تک رہے گا انشاءاللہ جب تک ہم ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ میں 3 سیٹیں حاصل کریں گے آپ دیکھ رہے ہیں نا اگر وہ کہہ رہے ہیں تو اس وقت جو ہے آج آج آواز دو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں تو آج جو ہماری ٹیم ہے میں نے اسی لیے نام لیا نا میں نے نام لیا منظور صاحب ہے سب ہے ہماری ٹیم جو ہے سونواری کی اب ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ میں ہم جائیں گے انشاءاللہ وہاں پر ہمارے بہت ہی اچھا کاری کرتا ہے ان کے پاس بھی جائیں گے تو آج ہم دیکھ رہے ہیں آج ہم نے اسٹارٹ کیا ہے تو آج ہم PDP کانگریس اور نیشنل سب سے آج یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آج سے آپ دیکھ لیجیے کہ جو ہماری ٹیم ہے کتنی اسٹرانگ ٹیم ہے اور آنے والے ٹائم میں ان کو یہ وعدہ دیتا ہوں آپ سے جو کانگریس PDP ان کو میں ہم کہتے ہیں کہ اپنا جو بورا بستر ہے وہ اٹھا کے یہاں سے نکل جائے تو انشاءاللہ آنے والے ٹائم یہاں پر ایک بھوچال اب BJP کا آ گیا یہاں پر ان کا کوئی راستہ ہی نہیں Raqib Sir's Excellence Parepura Srinagar offers 3-year integrated classroom program for IAS, KAS specialized for college going students of any stream. Dream big and prepare early. For counseling visit Raqib Sir's Excellence Parepura Srinagar. For more info call on 9469 888 333.